Sallallahu alayka ya سلمان عثمان جو نعت رسول محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیش کر رہے تھے.
اب میں جناب رکنی سے تشریف لائے ہوئے ہمارے مہمان جناب منیر صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنا نذرانہ پیش کریں جناب منیر صاحب سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم